اللهم صل على محمد اكيد ختم نبوت ہمارا ایمان اكيد ختم نبوت ہماری جان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کو نبوت عطا آقا نے کہہ دیا ہے بس لا نبی عبادی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر بارد کل انسان कितनी बार दुरूद शरीफ पढ़ा है 1500 और मेरी मामा ने मिलके 87000 पढ़ा है मैंने 12003 दफा पढ़ा है ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دین کو ایسا مکمل کر دیا اب نہ دین میں کوئی اضافہ ہو سکتا ہے اور نہ دین میں سے کسی چیز کو باہر نکالا جا سکتا ہے ختم نبوت یقین ہمارا نبی کی ہے دین ہمارا کرو کہتے شان میں بیان اس کی دیتا گواہی ہے قرآن اس کی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انا خاتم النبیین لا نبی بعدی آج سٹی آف نالج میں ختم رسول کا ٹاپک ہوا جو بہت عمدہ گیا ہمارے عقیدے جو ہیں وہ ایمان مفصل میں لکھے ہوئے یہ کسی کو یاد ہے آپ میں سے اس کا انگریزی میں ترجمہ کون پڑھ کے سنائے گا مجھے I believe in Allah, His angels, His belief, His relief, books, His prophets, the day of judgment and I believe that good or bad destiny is from Allah and I believe that there will be resurrection after death. آج ہم نے ختم نبوت کے بارے میں سیکھا اور ہمارے نبی کے بعد کوئی نبی نہیں ہے آج بہت کلاس میں مزہ آیا آج ہم نے صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ بارے میں کچھ سیکھا اور بہت مزہ آیا آج کی کلاس میں تھینک یو سٹی آف نالج السلام علیکم میرا نام فائز ہے آج ہمیں ختم نبوت کے بارے میں سیکھا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا مائی نیم از عبدالحنان اینڈ آئی لرنڈ اباؤٹ اسلام اینڈ ختم نبوت تھینک یو سٹی آف نالج اینڈ سر عمر محمود میرا نام حیا فاطمہ ہے اور میں نے اسلام کے بارے میں سیکھا اور ختم نبوت کے بارے میں سیکھا جزاک اللہ سر عمر محمود السلام علیکم میرا نام ایرج ہے اور آج ہم نے ختم نبی کے بارے میں سنا اور ہمیں بہت اچھا لگا عقیدہ ختم نبوت کیا ہے ہمارا اور ہماری ختم نبوت پر ایک نعت سنتے ہیں آقا نے کہہ دیا
है। बस ला नबी आबादी आका ने कह दिया है। बस ला नबी आबादी कानून मुस्तफा है। बस ला नबी आबादी। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना وفي الآخرة حسنا وقنا عذاب النار। رب کریم ہمارا یہاں حاضر ہونا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت عطا فرما، ہم سب کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا کرنے کی توفیق عطا فرما، صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين। آقا نے کہہ دیا ہے بس لا نبی آبادی।